यीशु मसीह में पास्टर अकरम इमदाद का आप सबको बहुत बहुत सलाम। आज मैं अपने तजर्बात जो रूल कुद्दस के हवाले से हैं वो बयान करूंगा और ये बताऊंगा कि रूल कुद्दस का बपतिस्मा का निशान जो है वो गैर ज़बानी ही है। मेरी चीज़ों, जितनी भी डिनोमिनेशंस हैं पूरी दुनिया में जो मसीह कहलाते हैं वो खुदा बाप, खुदा बेटे और रूल कुद्दस पर सब ईमान रखते और यकीन रखते हैं। और रूल कुद्दस के फलों पर, रूल कुद्दस की नेमतों पर और रूल कुद्दस के कामों पर वो पूरा पूरा यकीन मनोहन रखते हैं। इसी तौर पर खुदा बाप बेटे रूल कुद्दस पर ईमान रखते हैं और खुदा बाप बेटे रूल कुद्दस के नाम से वो बपतिस्मा भी देते हैं। लेकिन कुछ ऐसी डिनोमिनेशन चर्चेस हैं जो मनाते हैं ईद नज़ूल रूल कुद्दस, जिसे ईद पेंतकोस्त भी कहते हैं, लेकिन गैर ज़बानों के बारे में उनका यकीन नहीं होता कि वो हकीकी तौर पर जो रूल कुद्दस का बपतिस्मा है वो गैर ज़बानी ही उसका निशान है। आज मैं अपने तजर्बात से बताऊंगा। मेरा ताल्लुक बाय बर्थ चर्च ऑफ पाकिस्तान से और तकरीबन मुझे 41 ईयर्स हो गए हैं। खुदा के रूह का मसा 1979 में हुआ और स्लेनिंग मिनिस्ट्री खुदा ने दी और जिसको भी मैं हाथ लगाता वो स्लेन होकर गिरता या बदरुएं उस पर से निकलती, वो स्लेन होकर नीचे गिर जाती और उसके बाद उठ खड़ी होती। 1984 में मैं कराची में जब गया तो वहाँ अपनी ट्रेनिंग्स में था, तो मैं अपना पहले ज़ाती तजर्बा बयान करूँगा। वहाँ पर जब मैं दुआ कर रहा था और रूल कुद्दस के बारे में मैं जानना चाहता था कि ये गैर ज़बानी ही इसका निशान है, क्योंकि हमें बचपन से ही कुछ इस किस्म की तलीमात दी हुई थी। तो वहाँ पर मैं जब रात के वक्त दुआ कर रहा था, पहले दिन, दूसरे दिन और तीसरे दिन जब मैं गीत कोर्स गा रहा था, रूह इलाही, रूह मुकद्दस, कर मामूर, और ज़ोर से रूल कुद्दस का मसा आया और नाज़िल हुआ और मेरा जिस्म बिल्कुल हल्का हो गया और मैं गैर ज़बानी बोलने लगा। एक लम्हे के लिए मुझे समझ नहीं आई और उसके बाद इतनी ज़ोर से गैर ज़बानी थी कि मैं पूरे 2 महीने तक उठते बैठते चलते फिरते ही गैर ज़बानी बोलता रहा। इसकी शेयरिंग मैंने उस वक्त के बिशप रुडविन को, जो होली ट्रिनिटी कराची में रहते हैं, उनसे मैंने इसकी शेयरिंग की। और उसके बाद यूथ फॉर क्राइस्ट में लोकल डायरेक्टर था 1984 में, और इस तरह से 36 साल मुझे ये तजर्बात होते रहे और सैकड़ों नहीं हज़ारों लोगों को रूल कुद्दस के बपतिस्मे में मेरी मीटिंग्स में खुदा ने दिए और हाथ रखने के वसीले से खुदा ने उनको रूल कुद्दस दिए। और जिन्होंने ख्वाहिश और तमन्ना की रूल कुद्दस का बपतिस्मा उनको मिला और ये तमाम के तमाम मुख्तलिफ डिनोमिनेशन के लोग थे। अब कराची में 74 गार्डन में वहाँ हमने 52 आवर्स की प्रेयर नाइट की और उसमें बिशप रुडविन साहब भी थे और उस मीटिंग में खुदा ने मुझे इस्तेमाल किया और रूल कुद्दस के बपतिस्मे के हवाले से प्रीच किया और खुदा ने वहाँ पर बहुतों नौजवानों को रूल कुद्दस के बपतिस्मे दिए, क्योंकि यूथ मीटिंग थी जिससे बिशप रुडविन, जो खुद रूल कुद्दस के तजर्बा में से गुजरे थे और गैर ज़बानी बोलते थे, वो नहायत खुश हुए और इस तरह से चर्च ऑफ पाकिस्तान के मुख्तलिफ चर्चेस में 1984, 85, 86 में रूल कुद्दस के बपतिस्मे होते रहे। अब 91 में मैं एक तजर्बा आपको बताऊंगा। 91 में मेरी शादी हुई। शादी के बाद मैं अपने ससुराल गया जी, तो वहाँ का जो खादम था उसने मुझे कहा कि आप मैसेज देना पसंद करेंगे? बोला ज़रूर, क्यों नहीं। मैं वहाँ से पैगाम देने लगा कि खुदावंद यीशु मसीह जब लड़के ही थे ने उन्हें रूल कुद्दस के साथ उनको मसा किया। वो खुदावंद में, खुदावंद के कलाम में और माशरती तौर पर, रूहानी तौर पर खुदा में और दुनिया में वो बढ़ते हुए चले गए।
اور روحانی طور پر جب میں ذکر کر رہا تھا صرف 1 یا 2 منٹ ہوئے تو وہ جو اس چرچ کی خادم کی جو مسز تھیں وہ زور سے غیر زبانیں بولنے لگی. اسی طرح ان کی ایک اور بیٹی تھی, وہ بھی زور سے غیر زبانیں بولنے لگی. اور کیا پھر ان کے ایک اور بیٹے کو ہوا, یعنی 3 لوگوں کو روح القدس کے وہاں پر بپتسم ہوئے. جو میرے بردر لا تھے انہوں نے میرے ساتھ بات کی, اور 2 ان کی مسز نے بھی, بھائی جاوید اور بابی پینسی, انہوں نے کہا کہ کیا ہوا, یہ روح القدس کے بارے میں آپ ہمیں بتائیں گے. میں ان سے کہتا ہوں کہ آپ کی یہ تمنا ہے, خواہش ہے کہ روح القدس آپ کو ملے. تو کہنے لگے کہ پہلے آپ ہمیں بتائیں, ہماری خواہش ہے. ابھی کوئی 10 منٹ نہیں گزرے تھے کہ روح القدس زور سے نازل ہوا, اور جو بہن پینزی تھی وہ غیر زبانیں بولنے لگا. اور اس کے بعد بہن روبینہ پر ہوا, وہ بھی ابھی بہت اسٹرانگ, وہ بھی روح القدس سے بھر گئی. اور اس کے بعد بھائی جاوید جو تھے وہ بھی روح القدس سے بھر گئے اور ان کا ترجمہ کرنے لگے, اور اس کے بعد وہ بھی غیر زبانیں بولنے لگے. میری چیزوں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, خدا یسوع مسیح کی جو تعلیمات ہیں جب وہ صوت فرمانے لگے تو صوت فرمانے سے پہلے مرکز 16 باب اس کی 17ویں آیت میں خدا یسوع مسیح نے کہا کہ جو ایمان لائے ان کے درمیان معاوضات ہوں گے, وہ میرے نام سے بدریں نکالیں گے اور نئی نئی زبانیں بولیں گے. یہ یسوع مسیح کا ارشاد ہے. اسی کے ساتھ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جب ان کے چرچ میں مجھے بولنے کا موقع ملا تو میں نے ان سے کہا کہ میں روح القدس کے بارے میں نہیں کہوں گا, کیونکہ میرا پہلا موقع ہے, ایسا نہ ہو کہ کوئی ایسا انتشار یا ایسی بات پیدا ہو جائے. تو میں جو ہوں سوکھی ہڈیوں پر نبوت کا پیغام میں نے وہاں پر سنایا کہ چاروں طرف سے روح آئی اور ان کو گھیر لیا, نسیں ان پر چڑھ گئے اور مردہ ہڈیوں میں جان آ گئی. اور جب میں کلام پیش کر رہا تھا تو وہاں کے جو پاسٹر کی بیٹی تھے سب سے پہلے پیغام سناتے ہی وہ تو روح القدس زور سے نازل ہوا اور وہ غیر زبانیں بولنے لگی. یہ وہ چرچ تھا جو غیر زبانوں پر یقین نہیں رکھتے تھے. اس کے بعد یہ سلسلہ چل پڑا اور 30 لوگوں کو ایٹ اے ٹائم روح القدس کا بپتسمہ ہوا. ہاللویہ, پریز دی لارڈ, اور وہ غیر زبانیں بولنے لگے. اس کے بعد اب دوسرا تجربہ بیان کرنے لگا ہوں. اسٹنز آباد 135 چک میں ہم نے عبادت کا وہاں پر رکھی 3 دن کی. پہلے دن جو ہم نے ایمان پہ پیغام دیا, توبہ پہ ایمان دیا. دوسرے دن ہم نے ہیلنگ پہ پیغام دیا, اور تیسرا دن جو ہم نے رکھا ہوا تھا وہ روح القدس کے بپتسمے کے لیے تھا. یہاں پر مختلف ڈینامینیشن کے لوگ یہاں پر اکٹھے ہوئے تھے, تقریباً 1,500 کے قریب لوگ تھے. جب میں روح القدس کے بارے میں بتا رہا تھا اور یہی کلام جو ہے میں نے جو بیان کیا لوکا رسول کے انجیل اس کا 11واں باب کی 11ویں آیت کہ تمہارا آسمانی باپ جو ہے اپنے بچوں کو روح القدس کیوں نہیں دے گا. میرے چیزوں جب یہ پیغام دیا جا رہا تھا تو اس وقت جو ہے لوگ تیار ہوئے اور ان سے میں نے پوچھا اگر آپ کی خواہش ہے, آپ کی تمنا ہے, اگر آپ کی خواہش ہے, آپ کی تمنا ہے تو خداوند اب بھی اسی وقت روح القدس کو دے گا. اور ایسے ہی ہوا. اور جیسے ہی پریچ کرنے لگا تو ابھی 4 سے 5 منٹ نہیں گزرے تھے, اور جب میں یہ کہہ رہا تھا کہ آپ کی تمنا, آپ کی خواہش ہے, 3-4 خواتین میں زور سے روح القدس نازل ہوا اور اس کے بعد یہ سلسلہ چل پڑا. اور یہ میری زندگی کا سب سے بڑا موضوع ہے. تقریباً 500 لوگوں نے ایٹ اے ٹائم روح القدس کا بپتسمہ لیا. اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں غیر قوموں پر بھی روح القدس کا نزول ہوا. یہ کرنیلیس کا واقعہ ہے. جب پترس کلام پیش کر رہا تھا, جب یہ پترس کلام پیش کر رہا تھا, خدا یسوع مسیح کے بارے میں بتا ہی رہا تھا کہ زور سے روح القدس نازل ہوا اور نامختون لوگ غیر زبانیں بولنے لگے. اور پترس چلا اٹھا کہ ہماری طرح ہی ان کو روح القدس ملا, یہ تو نامختون ہے. جیسے ہم پر غیر زبانیں آ کر اتری اور ہم نے غیر زبانیں بولی اور یہ بھی غیر زبانیں بولنے لگے, اور اب ان کو بپتسمے سے کون روک سکتا ہے. اور اس طرح سے ہزاروں لوگوں نے اس 41 سال کی عمر میں روح القدس کے بپتسمے لیے. اور آج بھی ٹیلی فون کے ذریعے سے بھی لوگ روح القدس کے بپتسمے پا رہے ہیں اور غیر زبانیں بولتے ہیں, اور یہ مختلف ڈینامینیشن کے لوگ ہیں. خداوند آج کے کلام کے وسیلے سے اور اس تجربہ کے وسیلے سے آپ کو برکت دے, اور اس بات کا یقین رکھیں کہ روح القدس جو نشان ہے وہ غیر زبانیں بولنا ہے اور باقی نعمتیں ہیں. اور یہ روح القدس جو نشان غیر زبانیں, یہ 9 نعمتوں میں سے ایک نعمت بھی ہے. خداوند آج کی اس گواہیوں اور تجربوں سے آپ کو بڑی برکت دے.